बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मेरे स्वीट व्यूअर्स। आज मैं अपने प्यारे दोस्तों की तरफ बहुत ही वीडियो अच्छी अपलोड कर रहा हूँ। स्पेशली वो दोस्त बाब जो कि बारिश के पानी से कतराते हैं, कहते हैं कि हम बारिश में भीगेंगे तो हमें कोई नई बीमारी लग जाएगी, यानी उससे कन्नी कतराते हैं। तो उनके लिए जस्ट ये वीडियो है। और बारिश का पानी हमारी सेहत के लिए, हमारी जिस्मानी ज़रूरत के लिए कितनी अफादियत रखता है, तो इस वीडियो को एंड तक देखिएगा। वीडियो पे जाने से पहले मैं अपने तमाम स्वीट मेंबर से गुजारिश करता हूँ, जो भी इस वीडियो को वॉच कर रहे हैं, काइंडली इस अपने चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब करने की कोशिश करें। एक मेरा फेसबुक का पेज भी है, फर्स्ट एड के नाम से सर्च कर सकते हैं, और ये वो मेरा पेज है। आप इसको भी ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें। इस पर भी मैं रोज़ाना 1-2 वीडियो अपलोड करता हूँ। तो प्यारे दोस्तों, ये बारिश का पानी अल्लाह तबारक तआला की तरफ से हमारे लिए कितनी बड़ी रहमत से कम नहीं है, और कितनी बड़ी रहमत है। बारिश अल्लाह की तरफ से लोगों पर अपनी रहमत बनकर भेजी गई है, क्योंकि ये अल्लाह तबारक तआला की तरफ से इंसानों पर ख़ास तोहफ़ा है, और इसकी इंसानी ज़िंदगी में बहुत सी अफादियत है। इसके बहुत सारे बेनिफिट हैं। बारिशों के मौसम में पहली बूंद पड़ते ही माहौल मिट्टी की सूंधी सूंधी खुशबू से महक उठता है, जो हर शख्स को मसरूर कर देता है। इसके कितने फ़ायदे हैं जब आप इसमें नहाएंगे। फॉर एग्ज़ाम्पल, वो मेरे दोस्त बाब जो कि खारिश जैसी मूजी मर्ज़ में मुब्तला हैं, यानी फिंसी फोड़े होते हैं, जिसको पंजाबी में पित भी बोलते हैं, उनके जिस्म पर होती है बहुत ज़्यादा। तो यकीन जान ले, आपको पता है कि वो हमारे दोस्त बाब जो कि इस मर्ज़ में मुब्तला होते हैं, जल्दी फिंसी फोड़े में, जब वो बारिश के पानी में नहाते हैं तो अल्लाह तबारक तआला की ज़ाते करीमी उनको शिफा देती है। इसके अलावा पुरसकून और परेशानियों से निजात। बारिश में भीगना आपको पुरसकून कर देता है, यानी वो हमारे दोस्त बाब जो कि ज़हनी थकावट में मुब्तला है, वो बारिश के पानी में नहाए। ठंडी हवा और बारिश के कतरों आपकी पुरसकून लाइफ को मज़ीद 4 चांद लगाने की कोशिश करते हैं। ये बारिश का पानी इतना आपके लिए फ़ायदियत रखता है। इसके बाद साफ़ हवा से लुत्फ़ अंदोज़ हूँ। बारिश के बाद जहाँ तमाम चीज़ें धुल कर निखरी निखरी महसूस होती हैं, वहीं हवा भी नहायत साफ़ सुथरी और आलूदगी से पाक हो जाती है। यानी आपको पता है कि जब बारिश होती है तो कितना मौसम सुहाना हो जाता है, फ़र्द बख्श हो जाता है। हर तरफ इंसान खुशगवार ज़िंदगी में मुब्तला हो जाते हैं। इसके बाद बारिश की खुशबू दिमाग को पुरसकून करने का सबब बनती है। बारिशों के मौसम में मिट्टी से आने वाली सूंधी सूंधी खुशबू दिलो दिमाग पर हैरान कुन असरात मुरतब करती है, और आप तमाम दबाव और परेशानियों से आज़ाद होकर ख़ुद को हल्का फुल्का महसूस करते हैं। जब यानी आप बारिश के पानी से नहाएंगे, थोड़ी सी ठंडक महसूस करेंगे। इसके बाद आ जाता है नम हवा। जिल्द के लिए बहुत ज़्यादा मुफीद होती है। क्या आप जानते हैं कि बारिशों में चलने वाली यानी नमी जो ठंडी हवा होती है, आपकी जिल्द के लिए नहायत मुफीद है। माहिरीन के मुताबिक ये हवा जिल्द के अंदर मौजूद मुज़रमातों में कमी करके उसे तरोताज़ा बख्शती है, और जिल्द निखरी निखरी महसूस हो जाती है जब यानी आप बारिश के पानी से नहाएंगे। इसके अलावा वो हमारे दोस्त अहबाब जो कि मोटापे जैसी मूजी मर्ज़ में मुब्तला हैं, जो मोटापे जैसी मूजी मर्ज़ में मुब्तला हैं, वो बिल्कुल परेशान ना हूँ। जब भी बारिश हो, सर्दियों में मैं नहीं कह सकता, इस बरसात के मौसम में, गर्मियों के मौसम में, जब भी बारिश हो तो ज़रूर कोशिश करें कि थोड़ी सी देर के लिए उसकी ठंडक लें, उसकी नम लें, उसके बारिश के पानी से नहाएं। 10 मिनट नहाएं, 15 मिनट नहाएं, तो इंशाअल्लाह अल्लाह तबारक तआला की तरफ से ये रहमत इंशाअल्लाह आपको बहुत ज़्यादा बीमारियों से बचाएगी।
آپ کو پتہ ہے کہ ایک موٹاپے میں کتنی مرضیں ہوتی ہیں. ایک موٹاپے میں شوگر، بلڈ پریشر، ہیپاٹائٹس بی سی، اتنی بڑی مرض میں مبتلا ہوتا ہے وہ شخص جو کہ موٹاپے میں مبتلا ہوتا ہے. تو خصوصی طور پر آپ بالکل ایک پیسہ بھی ٹکا بھی نہ لگائیں، صرف آپ نے جب بارش ہو تو تھوڑا تھوڑا نہائیں. انشاءاللہ آپ کی لائف میں 4 نہیں بلکہ 14 چاند لگیں گے انشاءاللہ جب آپ بارش کے پانی سے نہائیں گے. اس کے بعد تخلیقی صلاحیتوں میں اضافہ کرتی ہے. وہ ہمارے دوست احباب جو کہ بارش کے پانی سے نہانے سے کتراتے ہیں، بارش میں تمام مصروفیات زندگی ماند پڑ جاتی ہیں. سڑکیں آپ کو پتہ ہے کہ خالی اور صاف ستھری ہو جاتی ہیں. نکھرے نکھرے دھلے دھلائے درخت، خاموشی، یہ سب آپ کے اندر نئے احساسات کو جنم دیتی ہیں. یعنی صرف اور صرف جب بارش ہوتی ہے تو. اس کے بعد بارش میں آپ چیزوں کو عام دنوں سے ہٹ کر ایک نئے زاویے سے دیکھتے ہیں. یہ آپ کے اندرونی دبی ہوئی تخلیقی صلاحیتوں کو ابھارتی ہے اور ان میں اضافہ کرتی ہے. بارش کے موسم میں مصوروں، شاعروں اور دیگر تخلیقی کاروں کو 4 چاند لگ جاتے ہیں. جب بارش ہوتی ہے تو ان کے ذہن میں ایک نئی تازگی آ جاتی ہے، یعنی مصوروں میں، شاعروں میں، ادیبوں میں. اس کے بعد ڈپریشن سے نجات. بارش میں بھیگنے سے ڈپریشن سے نجات ملتی ہے. بارش کی خوشبو اور اس کی آواز نہایت ہی پرسکون ہوتی ہے اور آپ کی توجہ منفی چیزوں سے ہٹ کر مثبت چیزوں کی طرف ہو جاتی ہے. آپ کو پتہ ہے کہ جب بارش ہوتی ہے تو کتنا موسم سہانا اور رنگین ہو جاتا ہے. پھر آپ اس میں جب نہاتے ہیں تو پھر جتنے بھی آپ ڈپریشن کا شکار ہوتے ہیں، پریشانی میں مبتلا ہوتے ہیں، تو اللہ تعالیٰ کی اس رحمت میں جب آپ نہاتے ہیں تو تمام تر پریشانیوں سے آپ نجات حاصل کر لیتے ہیں جب آپ بارش کے پانی سے نہاتے ہیں. تو دوستو، اگر جب آپ کے شہر میں بارش ہو تو سب کچھ بھول کر بارش کے پانی میں ضرور بھیگیں، ضرور نہائیں. تھوڑی دیر نہیں تو کم از کم 5 یا 10 منٹ بھیگنے کی کوشش کریں. اللہ تبارک تعالیٰ سے دعا ہے کہ وہ آپ کو تمام تر خطرناک امراض سے محفوظ فرمائے اور آپ کی لائف کو روشن کرے. اللہ تبارک تعالیٰ آپ سے تمام تر مرضیں دور کرے. تو پیارے دوستو، یہ دیکھا آپ نے کہ آپ پیارے بھائیوں کو میں نے کتنی بڑی ایک ویڈیو دی جس میں بارش کے پانی سے آپ نہائیں گے تو کتنی بڑی بڑی امراض سے آپ محفوظ رہ جائیں گے. اس کے علاوہ ایک جگہ پر میں نے پڑھا ہے، سنا ہے کہ بارش کے پانی میں بہت زیادہ عرق گلاب ہوتا ہے. یعنی گلاب جو کہ حضور علیہ السلام کے پسینے سے بنایا گیا ہے، تو اس گلاب کا عرق اس بارش کے پانی میں بہت زیادہ شامل ہو جاتا ہے. اس کے علاوہ ایک اور میں آپ کو دنیاوی ٹپس بھی دیتا ہوں. یعنی ان چیزوں سے ہٹ کر، اپنی صحت سے ہٹ کر، صحت میں آپ کی تو 4 چاند لگیں گے انشاءاللہ، لیکن اس سے ہٹ کر بھی ایک اور میں آپ کو ٹپس دیتا ہوں کہ وہ ہمارے دوست احباب جنہوں نے UPS لگایا ہوا ہے، بیٹری گھر میں ہے، تو بارش کا صاف ستھرا پانی اپنے گھر میں اپنی بوتلوں میں محفوظ کر لیں، سیو کر لیں. جب آپ کی بیٹری کا پانی ختم ہو تو وہ بارش کا پانی آپ ڈالیں گے تو پھر آپ اس کی ٹائمنگ دیکھیں گے کہ کتنی اچھی ٹائمنگ ہوگی اس بیٹری کی. اور انشاءاللہ جہاں پہ اس نے 3 یا 4 منتھ نکالنے ہیں تو انشاءاللہ اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے وہ 7-8 منتھ نکالے گی. یعنی جہاں پہ اس نے 1 سال نکالنا ہے بیٹری نے تو کم سے کم 1.5 یا 2 سال نکالے گی انشاءاللہ. تو پیارے بھائیوں، اس اپنے چینل کو زیادہ سے زیادہ سبسکرائب کریں. اس ویڈیو کو اگر آپ کو یہ اچھی لگتی ہے، اس کے علاوہ اگر آپ کا کوئی پیسہ نہیں لگتا تو اس ویڈیو کو ضرور لائک کیجیے گا. اگر مزید ہو سکے تو اس کو شیئر کریں باقی تاکہ وہ ہمارے دوست احباب بھی اس سے بینیفٹ فائدہ اٹھائیں جو کہ بارش کے پانی سے کنی کتراتے ہیں، بارش کے پانی میں نہانے سے گریز کرتے ہیں، اوائڈ رہتے ہیں.
تو وہ بھی بارش کے پانی میں نہائیں اور اپنی ڈپریشن کو دور کریں، اپنی صحت کو چار چاند لگائیں۔ اگر وہ موٹاپے جیسی موذی مرض میں مبتلا ہے تو لگاتار نہانے کی کوشش کرے گا تو انشاءاللہ اس کی لائف میں 4 نہیں بلکہ 14 چاند لگیں گے۔ تو چلتے ہیں ایک اور نیکسٹ ویڈیو میں۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، ہو سکے تو مجھے نماز پنجگانہ پڑھ کر دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ سی یو اگین نیکسٹ ٹائم۔ اللہ حامی و ناصر۔ Thank you for watching this video. If you like my video, please subscribe to my channel and do not forget like and share and subscribe to my channel. After watching this video, take care. Bye. See you again next time. Allah Hafiz.